अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाज़रीन, हामिद मीर के आज के जो गेस्ट हैं वो हैं जी ज़ैन अली कुरैशी साहब, जिनका तलक पीटीआई से है, और नून लीग के मुसद्दक मलिक साहब हैं। और इनके दरमियान काफ़ी जो है वो नोक झोंक हुई है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो इक़्तिदार में आ चुके हैं, और अमेरिका की जानब से जो है वो करारदाद भी मंजूर हो गई है कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ था वो धांधली ज़दा हुआ था। तो आइए पहले इनकी बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। होना चाहिए। अगर हम ये कहें तो फिर क्या होना चाहिए? इस वजह से मुझे ये उनके जो भी सेनेटर हैं, मुझे ये कांग्रेसमैन हैं, मुझे इसकी सारी जो उन्होंने गुफ्तगू फरमाई है उसका सियाक व सबाक नहीं पता, लेकिन ये बड़ी अजीब सी बात लगती है कि आप किसी और मुल्क की, जिसका अपना आइन है, अपना तरीक़ा कार है, वहाँ पे आप उसके इलेक्शंस के ऊपर तबसरा कर रहे हैं। कोई जो लोग यहाँ पर आते हैं, इलेक्शन ऑब्जर्वर्स आते हैं, या बैनुल अक़वामी जो लोग आते हैं इलेक्शन को ऑब्ज़र्व करने के लिए, अगर वो कोई ऐसी बात करें तो समझ आती है, बिकॉज़ आपने उनको इनवाइट किया है कि आप आके देखिए, इलेक्शन देखिए। हमारे यहाँ जो इलेक्शन इस मरतबा हुए हैं उस पर कोई है साहब, हम खुद भी यही बात करते हैं। अभी आप किसी को बुला लें तो आपको बताएंगे हमारे बहुत से अपने दोस्त जो हैं वो नाला हैं कि जो जीटी रोड वाली बेल्ट है, गुजरांवाला है, फैसलाबाद है, शेखुपुरा है, वहाँ पे बहुत से लोग जो हैं, हमारे लीडरान जो हैं वो हार गए हैं, और वो कुछ माने हैं और कुछ बहुत नाराज़ हैं। मौलाना फजलुर रहमान को देखें तो वो केपी के हवाले से बहुत नाराज़ हैं और बलूचिस्तान के हवाले से बहुत नाराज़ हैं। तो अगर आप चले जाएं वहाँ पर कराची में तो जमात इस्लामी बहुत नाराज़ है। जो मुल्क पाकिस्तान को इमदाद देता है, या जिसको हम कहते हैं कि प्लीज़ आप आईएमएफ से कहें कि हमें कर्जा और दे दे, तो उस मुल्क की करारदाद को आप आईएमएफ के साथ देखिए, आईएमएफ के ऊपर किसी भी मुल्क का इन्फ्लुएंस होना, हम उसको ये तो नहीं कहते कि नहीं जी, अमेरिका का है। मैंने तो उस पर मैंने कोई डिस्प्यूट अभी आपके सामने तो नहीं किया ना, लेकिन मैं आपको कह रहा हूँ कि हम ये तो किसी मुल्क को नहीं कह रहे कि आप खुद प्लीज़ ये करवा दें। भाई आईएमएफ अगर जियो पॉलिटिक्स की वजह से कोई इन्फ्लुएंस अगर हमें लगे तो हम ज़रूर आईएमएफ के साथ रेज़ करेंगे, लेकिन आईएमएफ के साथ तो हम बायलैटरली अपनी जो तरीका कार है, अपने बजटरी, और मैंने कई मरतबा ये आपके प्रोग्राम से कहा, ये कोई इतनी लोग इससे खुश नहीं होते इस बात से, इसको अच्छी नज़र से पता नहीं क्यों नहीं देखते। लेकिन मैं अक्सर पूछता हूँ कि पूरे प्रोग्राम में ये जो आईएमएफ का प्रोग्राम चल रहा है, मुझे ये बताइए इसमें क्या एक चीज़ है जो गलत है? मुझे ये बताइए कि सैलरीड क्लास पे जो आपने दोबारा बोझ डाल दिया वो बहुत बड़ा, देखिए हमने अपनी बुक्स तो बैलेंस करनी है ना। उन्होंने, किसी ने आपको ये नहीं कहा, कोई मुल्क किसी मुल्क को नहीं कहता, कोई इदारा किसी को नहीं कहता कि आप किसको टैक्स करें। वो ये कहते हैं कि आपके जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो, और जो आपके जो खर्चे हैं और आपकी जो आमदन है, उसमें कोई मुनासबत होनी चाहिए, मुनासबत होनी चाहिए। अच्छा, अगर आपको अपने महकमे दूसरी तरफ चले गए हम जी, वो आप लेकर गए तो मैं तो आपकी अच्छा, मैं जरा चलता हूँ। कुरैशी साहब, रेजोल्यूशन पे रहता हूँ। जो ये यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की रेजोल्यूशन है, उस पर हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, उन्होंने क्या रिएक्शन दिया है? उन्होंने रिएक्शन ये दिया है, वो कह रहे हैं US Congress calls for impartial probe into Pakistan's election following irregularities claims. This is from the country that spent the 20th century overthrowing democratically elected governments and currently facilitating the Palestinian genocide. Let's look at their history of irregularities in 2016 and 2020 elections. Both Democrats and Republicans accused of foreign intervention and rigging. How about asking UN for the probe? क्या ख्याल है आपका? मेरे साहब, सर ख्वाजा साहब की बात पे बाद में आते हैं, पहले जो आपने पहले बात की है वो कर लेते हैं। हाउस देखें, मलिक साहब बसद एहतराम, मैं उनसे डिसएग्री करूँगा। कोई भी किसी और मुल्क को नहीं कहता कि हमारे मुल्क में आके प्रोब करो, लेकिन सियासत जो है ना वो हम मॉरल अथॉरिटी पे करते हैं। अब मज़ेदार बात ये है कि अमेरिका को माई बाप भी ये मानते हैं, ये कहते हैं कि जी अमेरिका के साथ ताल्लुकात भी ख़राब नहीं होने चाहिए, ख़त भी नहीं आपने लिखना, कुछ भी नहीं करना। अमेरिका के अंदर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, जो उनका लोअर हाउस है, यानी कि उनकी नेशनल असेंबली है, वो ख़ुद से एक रेजोल्यूशन पास करता है। रेजोल्यूशन में 330 या पता नहीं 340 वोट हक में पड़े हैं और 7 वोट खिलाफ पड़े हैं। मतलब नेयर यूनानिमस रेजोल्यूशन वहाँ पे पास हुई है। और उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के इलेक्शनों में जो 8 फरवरी को होने वाला इलेक्शन था उसमें बेज़ाब्तियाँ हुई। हम भी तो यही कहते थे कि बेज़ाब्तियाँ हुई हैं, हम क्या कहते हैं उस पर कमीशन बनाओ, तो हम ये नहीं कहते कि अमेरिका से जाके बनाओ। इसी तरीके से जब IMF को इमरान खान साहब का ख़त गया
تو بڑا واویلا مچایا گیا کہ عمران خان نے جو ہے پاکستان کو سوورنٹی کو کمپرومائز کیا ہے. ہم آئی ایم ایف کو یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ آپ آ کے یہاں پہ پروب کریں, ہم یہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ آئی ایم ایف ایک سٹیک ہولڈر بن چکا ہے, اور اب اس بجٹ کے بعد تو نظر آ گیا کہ کتنا بڑا سٹیک ہولڈر, میجر سٹیک ہولڈر بن گیا ہے جو بجٹ انہوں نے دیا ہے, تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ان کی شکوں کے اندر بھی یہ ایک شک ہے کہ انہوں نے انشور کرنا ہے کہ فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن پاکستان میں ہوں گے. ہم سمجھتے ہیں, اور ہمارا آج بھی یہ موقف ہے کہ 8 فروری کو ہونے والا الیکشن جو ہے وہ نہ فری تھا, نہ فیئر تھا, نہ ٹرانسپیرنٹ تھا, اس لیے اس کے اوپر ایک پروب ہونا چاہیے. اب اس کے ساتھ ساتھ میں ایک سوال پوچھ لوں, اگر کوئک, مور دین 5 سیکنڈ. جی جی, میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں, تو پھر آپ کی بات سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ امریکہ پھر پاکستان کے آئین کے ساتھ ہے, خلاف ہے, پاکستان کے حق میں ہے, سائفر کے اندر پاکستان کی جمہوری حکومت الٹانے کی کوشش کر رہا تھا, یا اب اس حکومت کو لانے کی کوشش کر رہا ہے؟ میں عرض کروں نا, میں نہ تو امریکہ کا ریپرزینٹیٹو ہوں, نہ میں ویسے آپ کا تبصرہ آپ نے کیوں کیا تو پوچھ رہا ہوں, معصومانہ سوال ہے. میں آپ کا معصومانہ جواب دے رہا ہوں, میں اس کا جواب دے رہا ہوں. جی پلیز. دوسری آپ نے بات کی آبزرورز کی, تو سر یورپین یونین کے آبزرورز آئے تھے, ان کی رپورٹ آئی, انہوں نے کہا کہ جی اگر ہم اپنی رپورٹ شائع کریں گے تو پاکستان کے اندر حالات خراب. وہ یورپی پارلیمنٹ کے آبزرورز نہیں تھے, وہ ان کے ٹیکنیکل گروپ تھا, انہوں نے انکار کر دیا تھا کیونکہ ان کو ویزا ہی نہیں ملا. تو سر کیوں نہیں ملا؟ کیونکہ وہ جو یہاں پر آ کر جو بتانا چاہ رہے تھے تو پھر آپ کہتے ہیں تعلقات خراب ہوتے ہیں. تیسری بات اب انہوں نے کی کہ جی جب سائفر کی بات آئی, جب ہماری بات آئی تو انہوں نے کہا کہ جی پاکستان نے, تحریک انصاف نے پاکستان کی فورن پالیسی ڈیمیج کی ہے, انہوں نے ہمارے جو ہے امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب کیے. ایک ڈونلڈ لو جو کہ ان کا ایک بہت ہی لولی گریڈ افسر ہے, اس کی بات پہ آج جو ان کی پوری پارلیمان بات کر رہی ہے, اس پہ ڈیفنس منسٹر پاکستان اپنا رد عمل جو دے رہے ہیں, اس سے ان کو نہیں لگتا کہ ان کے امریکہ سے تعلقات خراب ہوں گے. وہ ان خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹ سے امریکہ کے تعلقات ٹھیک رہیں گے, لیکن ڈونلڈ لو کو اگر ہم نے کنٹیسٹ کر دیا تو ان کو لگا کہ جی فورن پالیسی جو ہے کریپس. آپ کا خیال ہے خواجہ آصف صاحب, میں آخری بات کر کے پھر خواجہ صاحب والی بات پہ جا رہا ہوں. انہوں نے بات کی جی بکس بیلنس کرنی ہے, انہوں نے بکس بیلنس کرنی ہے. ان کی جو انہوں نے فگرز دیے ہیں, اعداد و شمار دیے ہیں, یہ اپنے ٹارگٹس خود ہی نہیں میٹ کر سکتے. مثال کے طور پہ 13 ٹریلین کا انہوں نے ایف بی آر کا اپنا ریونیو بتایا ہے کہ یہ 13 ٹریلین کا ریونیو جنریٹ کریں گے. اکانومی کا بٹھا بیٹھا ہوا ہے, معیشت کا پہیہ جام ہوتا جا رہا ہے, انڈسٹریاں بند ہوتی جا رہی ہیں, اور انہوں نے 40% کا ریونیو انکریز کر دیا. یہ اپنے ٹارگٹس ہی نہیں میٹ کر سکتے. تو کاغذات میں بے شک اپنی بکس بیلنس کر لیں گے, حقیقت میں آپ دیکھیں گے یہ ٹارگٹس ریئلسٹک نہیں ہیں, اچیو نہیں ہوں گے. تو اب آ جاتے ہیں ملک صاحب, ایک سیکنڈ سر آپ ضرور بات کیجیے گا. اب آ جاتے ہیں خواجہ آصف صاحب کی بات پہ. خواجہ آصف صاحب کی عادت ہے ہی شوٹس فرام دا ہپ, وہ جذبات میں آ جاتے ہیں یا پتہ نہیں, وہ حالانکہ بہت زیرک اور سینئر سیاستدان ہے, لیکن وہ پتہ نہیں پہلے بھی انہوں نے بہت irresponsible اسٹیٹمنٹس دی ہیں, ایز ڈیفینس منسٹر بھی دی ہیں, پہلے بھی دی ہیں. میرے سمجھنے میں ایک پاکستان کا سینئر فیڈرل منسٹر, ڈیفینس منسٹر اور پارلیمانی لیڈر مسلم لیگ نون کا اگر اس قسم کی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے تو یہ بڑی irresponsible اسٹیٹمنٹ ہے, اور ان کو ایسی اسٹیٹمنٹس نہیں دینی چاہیے بقول ان کے. اگر میں انہی کا لاجک استعمال کروں کہ ایسی دی ہوئی اسٹیٹمنٹ سے ہیں پاکستان کے تعلقات خراب ہوتے ہیں, تو ان کی اسٹیٹمنٹ سے بھی پھر تعلقات چھوٹا سا خراب ہوں گے. رسپانس. جی, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی مجھے پتہ نہیں چلا کہ امریکہ پاکستان میں علم بردار ہے جمہوریت کا, یا جمہوریت کو, آئین کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کر رہا ہے, ابھی تک نہیں پتہ. ملک صاحب, اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ امریکہ جس پہ عمران خان نے الزام لگایا کہ ان کی حکومت کے خلاف امریکہ نے سازش کی ہے, جی, اس امریکہ کے ہاؤس آف ریپرزینٹیوز نے عمران خان کے موقف کی حمایت کر دی ہے. کیا یہ آپ کی خارجہ پالیسی کی ناکامی نہیں ہے؟ جس کو یہ کہتے تھے کہ عمران خان نے تعلقات خراب کر دیے امریکہ کے ساتھ. عمران خان صاحب جھوٹ بول رہے تھے کیا؟ میں جھوٹ ذرا غلط بیانی سے کام لے رہے تھے, جھوٹ تو ایسے نکل گیا منہ سے. تو عمران خان صاحب غلط بیانی سے مسئلہ کام یہ لے ہے نا رہے سر, تھے. منہ سے ایسے چیزیں نکل جاتی. یہ تو ناظرین آپ نے حمد میر اور زین علی قریشی اور جو ہے مصدق ملک کی بات چیت سنی, تو مسئلہ آخر میں یہ بنا ہے کہ جو امریکہ کی اسمبلی ہے وہاں سے قرارداد ایک منظور ہوئی ہے کہ پاکستان میں جو الیکشن ہوا تھا وہ دھاندلی زدہ ہوا تھا, اور دوسری جانب سے ٹرمپ صاحب کا بھی بیان آ چکا ہے کہ پاکستان میں جو الیکشن ہوا وہ دھاندلی زدہ تھا, اور جو اقتدار میں آ چکے ہیں وہ لوگ جو ہیں ان کو میں نہیں مانتا, شہباز حکومت کو میں بالکل بھی نہیں مانتا, کیونکہ یہ آرمی کے توسط سے یہ حکومت بنی تھی, اور یہ حکومت مجھے منظور نہیں ہے. اور انہوں نے جناب ان کے کسی بھی سفیر سے ملاقات کرنے سے بھی گریز کیا, اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں بالکل ملاقات نہیں کر سکتا کیونکہ یہ آرمی کے انڈر جو ہے وہ حکومت لائی گئی ہے, یہ الیکشن کی طرز پر حکومت نہیں بنی. اس پر مصدق ملک اور زین علی قریشی کے درمیان جو ہے وہ کافی بحث جو ہے وہ دیکھنے میں آئی. تو یہ تھا جی آج کا پروگرام, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.